हम आपको आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मैं अपने आज के मौजू की तरफ जाऊंगी। आज का नूरानियों पिछतानी मौजू हुबे मुस्तफा बचाए बकाए ईमान के साथ मिलकर सदा लगाते हैं। घर छोली मेरी
محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی Yeah.
کے دن اس تحریک اور قائد تحریک کے ساتھ آپ کی جو محبت ہے اس حوالے سے کچھ باتیں ہمارے ساتھ شیئر کریں. آپ کی سماعتوں کی نظر کرتی ہوں اور انتہائی احترام کے ساتھ دعوت دیتی ہوں محترمہ مشال ملک صاحبہ. رحمان الرحیم, آج اس عظیم محفل میں جو کوئی بھی یہاں پر آیا ہے, ہر قدم ایک بہت بڑا ایک ثواب ہے ہم سب کے لیے یہاں پر آنا اس محفل میں, اور خاص طور پہ منہاج القرآن نے جو یہ آج اتنی بڑی محفل سجائی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سالگرہ مبارک پہ, ربیع الاول کی شروعات کے اندر جو انہوں نے یہ میلاد منعقد کیا ہے, خاص طور پہ جو یہاں پہ پریزیڈنٹ ہیں ویمن ونگ کی منہاج القرآن کی نصرت صاحبہ, سیکرٹری جنرل جو ہیں منہاج القرآن ویمن ونگ کی مس سدرا, اور اس کے ساتھ ساتھ میری بہت ہی اچھی دوست صحافی بھی ہیں فوزیہ رانا صاحبہ, اور بھی جتنی بھی یہاں پہ رسپیکٹیبل اسٹیج کے اوپر جو ایڈریس کیا ہے جنہوں نے, اسپیشلی جنہوں نے نعت ریسائٹ کی ہے یہاں پہ, جو لیڈیز یہاں پر ابھی تھیں ایک سحر طاری ہو گیا تھا وہ نعتیں جب سن رہے تھے ہم سب لوگ, اور ایک اور ہی کیفیت تھی جسے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, اور ایک وہ ایسا ایک انسان مست ہو جاتا ہے, اور دونوں جو جہان کی جو باتیں ڈیلی باتیں ہوتی ہیں ان سے نکل کے چلا جاتا ہے اپنی عظیم ترین بزرگ ہستیوں نے جنہوں نے آ کے اس دنیا پہ کرم کیا, ہم سب انسانیت پہ کرم کیا, اور خاص طور پہ منہاج القرآن ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو اس وقت ان کی صحت بھی ٹھیک نہیں ہے, ہم سب بہت دعا گو ہیں ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں مکمل صحت دے, تندرستی دے, اور وہ اسلام کی جس طریقے سے بے لوس دن رات خدمت کر رہے ہیں, جو ان کے اسکالرز ہیں ان کے ساتھ جو پوری ٹیم ہے, چاہے اس کے اندر جو میل ہیں فیمیل ہیں اسلامک اسکالرز, جتنے بھی تحقیق کی جا رہی ہے اسلام کو الائیو رکھنے کے لیے اس ہسٹری کو, اس کے حوالے سے بہت کام کیا جا رہا ہے, اور خاص طور پہ آج کے دن میں یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گی کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے جو اسلام کی ایک بہت بڑی جو سروس کی ہے, کیونکہ اسلام کا مطلب ہی وے آف لائف ہے, کوڈ آف لائف ہے, یہ ایک ایسا مذہب ہے دنیا کے اندر جو مکمل کمپلیٹ مذہب ہے جو کہ آپ کو ہر لحاظ سے گائیڈ بھی کرتا ہے اور ایوالو بھی کرتا ہے, اور اس کے اندر جو انہوں نے سروسز ہیں ان کی اجتہاد کے اوپر اجماع پہ قیاس کے اوپر جس طریقے سے ان کی ریسرچ ہے کہ اسلام کی جو اصل روح ہے جو اس کی اسپرٹ ہے جو ایکوالٹی کی اسپرٹ ہے جو اسلام میں سب سے پہلے خواتین کو جو رائٹس دیے گئے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک رحمت کی طرح انسانیت کے اوپر برسے اور جو آخری پروفٹ ہیں پوری دنیا کے جو ساری ہماری زندگی کی کیا ساری خوشی سارے غم اگر ہم لوگ ایک سائٹ پہ بھی کر لیں مگر وہ جو خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہم مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ مسلمان ہیں, اور میں ان کو بھی بہت عظیم مسلمان سمجھتی ہوں جو کہ مسلمان گھرانوں میں نہیں پیدا ہوئے مگر انہوں نے جس طرح کنورٹ کیا اسلام کی طرف, اور اس میں منہاج القرآن کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے کہ انہوں نے بہت سے نان مسلمز کو مسلمان بنایا, اور آج کے دن تھوڑی سی کلمات میں پیش کرنا چاہوں گی کیونکہ ہماری اپنی سٹرگل اگر آپ دیکھ لیں کربلا کی سٹرگل اس دور کی سب سے بدترین جو ظلم ہو رہا ہے انسانیت کے اوپر اور اس کے بعد مسلمانوں کے اوپر وہ مقبوضہ جموں کشمیر میں ہو رہا ہے, جہاں پہ ہر روز وہاں پہ نعتیں ہی سنتے ہیں ہم لوگ, یا وہاں پہ سوگ ہوتا ہے یا وہاں پہ ماتم چل رہا ہوتا ہے, وہاں پہ روز جو بزرگ ہیں جو مائیں ہیں جو والدین ہیں وہ اپنے جوانوں کی جو ذبح کی ہوئی لاشوں کو دفن کرتے ہیں شہیدوں کی لاشوں کو, جس غم میں وہ مائیں ہیں جو والدین ہیں بزرگ جو ہیں ان کو ان کے ننھے ننھے گرینڈ چلڈرنس کے سامنے شہید کر دیا جاتا ہے, وہ ایک کفن باندھ کے جو ایک پوری قوم اس وقت چل رہی ہے, آپ بھی حیران ہوتے ہوں گے کہ وہ کون سی طاقت ہے, وہ کون سا جذبہ ہے ان کے اندر, جذبہ حریت کہاں سے ان کے اندر یہ آ رہا ہے, اتنی بڑی ہندوستان کی آکوپیشن فورس کو نہتے قوم جو ہے مقابلہ کر رہی ہے, ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, نہ کوئی ویپن ہے نہ ان کے پاس کوئی ایک آرمی ہے, مگر ان کے پاس کیا ہے, ان کے پاس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لاتے ہیں, ان کے ساتھ ہیں وہ,
آپ لوگ تو ماشاءاللہ اپنے گھروں میں ہیں، آپ کے بھائی بہن، آپ کے شوہر، آپ کے بزرگ آپ کے ساتھ ہیں، مگر وہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہاں کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، میں خود ایک ہاف ویڈو کی زندگی گزار رہی ہوں، جس طرح اپنی عزتوں کو ہم لوگ بچا رہے ہیں، اپنے بچوں کو بڑا کر رہے ہیں، ہمارے شوہر اس وقت جیلوں کے اندر ہیں، ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے، ان سے ملاقات نہیں ہو سکتی ہے، وہاں پہ ہر گھر کی یہ کہانی ہے۔ تو ہمیں طاقت ڈائریکٹ پنجتن پاک سے ملتی ہے، اور میرا یہاں پہ آنا جو مجھے خوشی ملتی ہے، جیسے ایک ہر انسان کو، ہر مسلمان کو ملتی ہے، کیونکہ وہ انسانیت کے لیے آئے تھے، وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں تھے، وہ پوری انسانیت کو بچانے کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تھے۔ تو ان کی ذات کے لیے چند الفاظ میں پیش کروں گی، جو کہ کوئی بھی آئی تھنک ان کے لیے ناکافی ہیں، ان کی ذات کے لیے جو ان کی برکتیں، جو ان کی ہم سب کے اوپر جو بلیسنگز ہیں، آئی تھنک میرے پاس الفاظ نہیں ہیں اس وقت، مگر میں یہی کہوں گی کہ معراج کی شب یہ دھوم مچی ہے، وہ عرش پہ آنے والے ہیں، مشتاق زیارت آ جائیں، وہ جلوہ دکھانے والے ہیں، جبریل نے حوروں سے یہ کہا دم بھر میں وہ آنے والے ہیں، جی بھر کے زیارت کر لینا ہم ساتھ ملانے والے ہیں۔ معراج کی شب خالق نے کہا جبریل ادب سے رہنا ذرا، تو شان کو ان کی کیا جانے، مہمان جو آنے والے ہیں۔ پردے کو اٹھا کر حق نے کہا محبوب ذرا اندر آ جا، امت کے لیے اب ہم تم کو پیغام سنانے والے ہیں۔ اور یقین کرے میری اپنی زندگی کے اندر جو میں نے خود بہت سے معجزات کو دیکھا ہے، جس طرح بہت قریب موت کو دیکھا ہے، بہت کچھ ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ یہ ننھی بچی جو ہے میری بیٹی اور یاسین صاحب کی بیٹی، 8 سال کی ہے، 6 سال سے اس نے اپنے والد کو نہیں دیکھا ہے، اور وہ بھی اس وقت تہار کی ڈیتھ سیل کے اندر ہیں۔ جس طریقے سے ہم لوگ اپنی زندگی گزارتے ہیں، جس طرح ہر دن صبح ہوتی ہے کہ کوئی خبر آ جائے گی، کوئی آج کچھ نہ ہو جائے، پورا 1.5 سال سے ان کی آواز نہیں سنی ہم نے، اور یہ بچی نے اور میں نے 6 سال سے ان کو نہیں دیکھا۔ تو کون آتا ہے ہمارے حوصلے کے لیے؟ نمازیں تو ہم سب پڑھتے ہیں، سجدوں میں بھی ہم سب جاتے ہیں، مگر اس بے گناہ شخص نے ان کا جلوہ بہت قریب سے دیکھا ہے۔ میں کوئی سکالر نہیں ہوں، اسلامک سکالر، کہ میں الفاظوں کے ساتھ بہت خوبصورتی سے بیان کر سکوں، میں ایک بہت سادہ سا انسان ہوں۔ تقدیر نے مجھے ایک فور فرنٹ پہ لایا ہے، ایک حریت کی تحریک کے اندر، ایک مجاہد کی میں بیوی ہوں، ایک مجاہدہ ہوں، اور جس طریقے سے ہمارے پہ انڈین آرمی نے بہت دفعہ اٹیک کیا ہے، تو اس وقت پتہ چلتا ہے کہ حق اور سچ کیا ہے، اور جو اصل ہماری جنگ کیا ہے، دشمن ہمارا کون ہے، کون ہے انسانیت اور مسلمانوں کا دشمن؟ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا۔ بی بی زینب علیہ السلام کی آپ سٹرگل دیکھ لیں، لائنس آف کربلا انہیں کہا جاتا ہے، مگر بدقسمتی سے پوری دنیا کے اندر اگر آپ ویسٹرن فلاسفی کو بھی آپ دیکھ لیں، مگر کہیں بھی جو ہماری اسلامک فیمیل سکالرز رہی ہیں، مجاہدہ جو رہی ہیں، بی بی پاک، حضرت خدیجہ کو دیکھ لیں، بی بی زینب کو دیکھ لیں، کس طریقے سے انہوں نے کھڑے ہو کے یزید کے سامنے انہوں نے جو سرمن، جو سپیچ دی، ان کے بھائی کو شہید کر دیا گیا، ان کی اولاد کو، جس طریقے سے وہ آگے لے کے چلیں، یزید کام کیا تھا ان کی سٹرگل سے، ان کی سپیچ سے، اور اس کے بعد جو انہوں نے مسلم امہ کے لیے، خاص طور پہ خواتین کے لیے جو بی بی زینب کا رول ہے، یہ میں سمجھتی ہوں کہ منہاج القرآن بہت کام کر رہا ہے، مگر ہمیں اور مزید کرنا پڑے گا۔ جو ہماری فیمیل سکالرز یا جو ہماری لیجنڈز ہیں، وہ بزرگ ہستیاں جن کے لیے سارے جہان بنے ہیں، ان کے لیے انہوں نے جو قربانیاں دی، جس طریقے سے اسلام کو پھیلایا، اور خواتین کے حقوق کے لیے، ان کی تحقیق کے لیے، جس طریقے سے انہوں نے درسگاہ بنائے، خود بی بی زینب علیہ السلام نے درسگاہ بنائے، جہاں پہ اسلامک ٹیچنگز اور ساتھ کے ساتھ سائنٹیفک ٹیچنگز بھی دیں انہوں نے، وہ ایک سائنٹسٹ بھی تھیں، جو کہ بدقسمتی سے ساری دنیا میں بڑے بڑے سکالرز کی بات ہوتی ہے، فیمنزم کی بات ہوتی ہے، مگر اسلام وہ واحد ریلیجن ہے، مذہب ہے دنیا میں، جس نے سب سے پہلے خواتین کو وہ سارے حقوق دیے۔ اس سے پہلے خواتین، بچیاں جو پیدا ہوتی تھیں، ان کو زندہ دفنا دیا جاتا تھا، رائٹ ٹو چوز ہو ٹو میری، پراپرٹی کے رائٹس، عزت کے، ہماری وقار کے رائٹس، پردے کے رائٹس، ہر رائٹ جو ہے انسانیت کو، خاص طور پہ خواتین کو دیا گیا۔ تو ہمیں ایز مسلم خواتین بہت بڑی بھاری ذمہ داری ہے ہمارے اوپر، کہ ہم وہ اسلام کا وہ جو
बहुत ही हीरोइक रोल है जो मैं समझ रही हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर बहुत डेकेडेंस आ रही है क्योंकि हम फ़िरकों में बट गए हैं. हमारी जो असल जो स्पिरिट है इस्लाम की उस पर हम सबको यूनाइटेड होना चाहिए और हमें एक होके दुश्मन का और जो शैतान का मुकाबला करना है. और अल्लाह आप सबको शैतान के और जो शर से बचाए और हम लोग एक सीसा पिलाई दीवार की तरह जो मुसलमान ख़वातीन है चाहे वो दुनिया भर में. और मिनाजुल कुरान का तो माशाल्लाह से पूरी दुनिया में बहुत बड़ा नेटवर्क है, रिसर्च सेंटर्स हैं. तो आई थिंक हमने अब खुद मिल के एक रोल प्ले करना है और भी बोल्ड तरीके से. और मैं ये भी कहूँगी कि पॉलिटिकल रोल के अंदर भी मैं समझती हूँ कि आप जैसी ख़वातीन जिनका एक कमांड है इस्लाम के ऊपर, जिनकी नॉलेज है, जिनकी रिसर्च है, कि ऐसी औरतों को अपलिफ्टमेंट में भी आना चाहिए मुल्क की तरक्की के लिए, सोशल वेलफेयर के अंदर. और ट्रू जो स्पिरिट है इस्लाम की उसको दुनिया तक हमें लेके जाना है. उसके लिए डेफिनेटली पढ़ाई करनी है, नॉलेज चाहिए, रिसर्च चाहिए और कमिटमेंट चाहिए. तो इसीलिए आप सबका एक बहुत बड़ा रोल है. पाकिस्तान मूवमेंट में भी हरावल दस्ते में जो ख़वातीन थीं बेगम फातिमा जिना के साथ, उनकी वजह से पाकिस्तान वजूद में आया, उन कुर्बानियों की वजह से. और इस्लामिक हिस्ट्री भी आप देख लें उसमें हर जगह ख़वातीन का मेन रोल है. तो क्या वजह है कि अब हम लोग भटकी हुई हैं या हम लोग डिवाइडेड हैं ख़वातीन, या हम डरी हुई हैं, मेजॉरिटी की मैं बात कर रही हूँ, या हम सहमी हुई हैं, या हम अपने खोल में हैं? हम लोगों को निकलना है बाहर, हमने एक दूसरे की मदद करनी है, हम लोगों ने एक दूसरे का बाजू बनना है. और आज इस अजीम दिन पर जो मिलाद शरीफ पे हम सबको दुआ करनी चाहिए मुस्लिम उम्मा के लिए, और ख़ास तौर पे मैं जो आपकी बेटी आपकी बहन यहाँ पर आई हूँ मकबूज़ा जम्मू कश्मीर की, जो आए हैं सिसकियाँ आए हैं. और मैंने अभी जब ये लाइव किया फेसबुक के ऊपर अपने अकाउंट से, तो वहाँ से मकबूज़ा जम्मू कश्मीर की तरफ से बहुत सी दुआएँ आई हैं आप सब के लिए. उन्होंने वो जब नात चल रही थी यहाँ पर रिसाइट कर रहे थे, तो उस वक्त बहुत सी दुआएँ और बहुत ही खुश हुए हैं वहाँ के लोग. तो ये आपका पैगाम वहाँ तक डायरेक्ट अभी पहुँचा है. तो दुआओं में हम सबको याद रखें, पैलेस्टाइन के मुसलमानों को, दुनिया भर में चाहे वो किसी भी मज़हब के हों, मगर ख़ास तौर पे जो मुसलमानों को जिस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, इस्लामोफोबिया का एक बहुत बड़ा इशू है. तो हम सब लोगों ने एज़ वॉरियर्स, पुरमन वॉरियर्स, हम लोगों ने अब काम करना है और इस वक्त इस्लाम की जो रूह है उसको उठाना है. फिर से हमने वहीं पर बगदाद की जो स्पिरिट थी जब इस्लाम पूरी दुनिया में एक सुपर पावर की तरह था, उसकी वजह यही थी कि हम लोग में यूनिटी थी और हम इल्म की दौलत से अपने इस्लाम का नाम जो है वो रोशन करते थे पूरी दुनिया में. बहुत बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद. और आखिर में एक दफ़ा फिर मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि हम तो उनकी खाक भी नहीं है, बुज़ुर्ग हस्तियों की, कि आपने मुझे आज दावत दी खिताब करने के लिए इस महफिल से. मैं बहुत बहुत अब्लाइज्ड हूँ और बहुत बहुत हम्बल्ड हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफिज़. जी साहिबा को कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहले बैतिह अत्ताहिरीन. आप सबको माह रबीउल अव्वल की आमद और विलादत बासादत रसूल खुदा रहमतुल्लिल आलमीन की तबरीक और तहनीत पेश करती हूँ. और मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी बहुत अज़ीज़ दोस्त, अपनी बहन राजिया की, और यहाँ मौजूद तमाम बुज़ुर्ग हस्तियों की. और मैं ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगी, दो से तीन मिनट में आपकी ज़हमत तमाम करूँगी. आप सब ने सुना कि मैं कौसर कॉलेज बराए ख़वातीन की हेड और एक शिया इस्लामिक स्कॉलर हूँ. आप लोग मुझे इस वक्त बतौर एक फ़र्द, एक शख्स देख रहे हैं, लेकिन मैं एक पूरे मकतब का पैगाम आपके पास लेकर आई हूँ. जितने भी शिया इस वक्त पाकिस्तान में या पूरी दुनिया में जीते हैं, अभी मेरी बहन मशाल बात कर रही थी कि कश्मीर पर हिंदुस्तान जुल्म कर रहा है. आपको ये सुनकर बहुत अफसोस होगा मशाल, कि काश हम लोग हिंदुओं के ख़िलाफ़ लड़ रहे होते, काश मुसलमानों की जंग हिंदुओं के ख़िलाफ़ होती. बदकिस्मती से इस वक्त मुसलमान को मुसलमान का दुश्मन बनाया जा रहा है. आप जानते हैं कि मकतब तशय्यो शिया बरादरी जो है वो मशहूर है आज़ादारी या गम इमाम हुसैन के एतबार से. हम इमाम हुसैन की जो उनका जो सोग करते हैं वो क्या, किस बुनियाद पर करते हैं?
اسی لیے نا کہ جنت کا جو سردار تھا امام حسین علیہ السلام جو نواسۂ رسول تھے ان کے مقابلے میں کس کو لایا گیا؟ ایک ایسے شخص کو جو نہ دین کو مانتا تھا نہ سنت نبوی کی پیروی کرتا تھا اور نہ ہی اس کے اندر قرآن کی تعلیمات تھی۔ جب ایک فاسق اور فاجر اور شرابی اور زانی کے کو جنت کے سردار کے برابر لایا گیا تو یہ ظلم ہے نا۔ اس ظلم کے خلاف شیعہ آج تک آواز اٹھاتے ہیں۔ یہ 61 ہجری میں ہوا۔ آپ آ جائیں 2020 کے اندر۔ 2020 کے اندر آپ مجھے بتائیے، جو تحریک چلائی جاتی ہے اور جو شیعہ سنی ڈویژن کے نام پر آواز اٹھائی جاتی ہے، کیا اس میں یزید کو امیر کہہ کر وہی کربلا دوبارہ زندہ نہیں کی جا رہی؟ کیا ہم آگے جا رہے ہیں یا وہی 61 ہجری کے مسلمان ہیں کہ جو جنت کے سردار کے دفاع کے لیے کھڑے ہوئے تھے؟ آپ تصور کریں، ہم اس وقت مشال، ہم ہندوؤں سے نہیں لڑے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم آپس میں ہی ایک دوسرے کے ساتھ کلیئر نہیں ہیں۔ ہمیں شیعہ اور سنی کہہ کر لڑانا اتنا آسان کیوں ہو گیا ہے؟ ہم ایک دوسرے کو سمجھنے سے کیوں کتراتے ہیں؟ اب وہ وقت ہے جہاں پر ہم اس بات سے دل بڑا کر دیں، بڑا کریں اور اوپنلی اس بات کو شیئر کریں، اور ایک شیعہ بہن کو جب دیکھیں یا ایک سنی کو دیکھیں تو اس سے پوچھیں کہ بہن، میرے اور تیرے میں فرق کس بات کا ہے؟ کس بنیاد پر ہم ایک دوسرے کو قتل کرنے لگتے ہیں یا ایک دوسرے کی جان کو مار دینا اپنے لیے اتنا آسان سمجھتے ہیں؟ اب وہ وقت نہیں ہے جہاں پر ہم کہیں کہ شیعوں کو شیعوں کے حال پر چھوڑ دو اور سنیوں کو سنیوں کے حال پر چھوڑ دو۔ اب وہ وقت ہے کہ جہاں ہمیں لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، قرآن اور سنت کے امبریلا کے نیچے برملا آ کر کھڑا ہونا ہوگا، برملا آ کر کھڑا ہونا ہوگا۔ آپ کو اس انتظار میں نہیں رہنا کہ شیعہ کچھ کریں، مجھے اس انتظار میں نہیں رہنا کہ سنی کچھ کرے۔ میں اپنی پوری قوم، اپنی پوری ملت، تشیع کی جانب سے آپ سب کو یہ واضح پیغام دینا چاہتی ہوں کہ تعلیمات تشیع کے اندر، شیعوں کی تعلیمات کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے، نہ ہی کوئی مرجع، نہ ہی کوئی فتویٰ دینے والا، نہ ہی کوئی مجتہد، نہ ہی کوئی عالم دین اور نہ ہی کوئی ذاکر۔ یہ تعلیم ڈھکے چھپے الفاظ میں بھی دیتا ہے کہ صحابہ کو برا بلا کہا جائے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو ڈال کر مجھے اور آپ کو توڑا جا رہا ہے۔ سر انجام آپ الگ ہو جائیں گے، میں الگ ہو جاؤں گی، اور پھر انجام میں کون کمزور ہوگا؟ کون کمزور ہوگا؟ آج میری بہن جو مقبوضہ کشمیر یا فلسطین کی بات کر رہی ہیں، وہ کمزور ہو جائیں گے، اسلام کمزور ہو جائے گا، دین کمزور ہو جائے گا، مسلمان کمزور ہو جائے گا۔ خدا را وہ وقت گزر گیا ہے جہاں ہم اپنے آپ کو فرقے کی تقسیم کے اندر دیکھتے ہوئے یہ کہیں کہ یہ اس مسلک سے، یہ اس مذہب سے۔ ہمیں اپنے دشمن کو جو تفرقہ ہے، ہمیں اپنے دشمن کو جو ڈویژن ڈالنے والا ہے، اس کو خود پہچاننا ہے اور خود اس کو بے نقاب کرنا ہے۔ مجھے بہت خوشی ہے۔ دیکھیے، ہر قوم کو اپنی اسٹرینتھ پتہ ہونی چاہیے، اپنی طاقت کا اندازہ ہونا چاہیے۔ میں نے میری رازیہ سے، رازیہ نوید سے اکثر بات ہوتی رہتی ہے، میں نے رازیہ سے بہت کھل کر بات کی اور میں نے کہا کہ آپ کا تکفیریت کے بارے میں کیا نظریہ ہے؟ میں کسی سے بات کرتے ہوئے ہچکچاتی نہیں ہوں، میں ڈرتی نہیں ہوں۔ مجھے ہوتا ہے یار، میرا چھوٹا سا سوال ہے، آسان سا جواب دو، اگر اس جواب کے اندر میرے لیے کوئی بری خبر ہے تو مجھے وہ بھی ڈال کر بتا دو، تاکہ میرے لیے اپنی پوزیشن تو کلیئر ہو نا کہ میرا اور دوسروں میں ڈفرینس کتنا ہے اور مجھے کتنا سفر طے کرنا ہے۔ دیکھیے، آپ منہاج القرآن والے ہیں، آپ ڈاکٹر۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذالک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون، وقال اللہ تعالی فی مقام آخر، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، صدق اللہ مولانا العظیم۔ محترمہ نصرت امین صاحبہ، صدر منہاج القرآن ویمن لیگ اسلام آباد، محترمہ سمینہ ارشد صاحبہ، ناظمہ منہاج القرآن ویمن لیگ ضلع اسلام آباد،
محترمہ عزرا اکبر صاحبہ زونل ناظمہ کشمیر، محترمہ رازیہ نوید صاحبہ سینئر نائب صدر منہاج القرآن ویمن لیگ، محترمہ مشال ملک صاحبہ، محترمہ زکیہ بطول نجفی صاحبہ، محترمہ فوزیہ رانا صاحبہ، مہمانان گرامی قدر، اشاقان رسول، معزز شرکائے محفل، اللہ رب العزت کا بے پایا فضل و کرم اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کے تصدق سے آج ہم سب جشن میلاد النبی کی خوشی میں مسرت اور شادمانی کے اظہار کے لیے جمع ہیں۔ معزز سامعات، یہ ایک ایسا مبارک عمل ہے کہ جس سے ابو لہب جیسے شخص کو بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ اگر ابو لہب کو میلاد النبی کی خوشی کے صلے میں عذاب میں تخفیف نصیب ہو سکتی ہے تو اس مسلمان مومن کی سعادت کا ٹھکانہ کیا ہوگا جس کی زندگی میلاد النبی کی خوشی میں بسر ہوئی ہو۔ خود تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے یوم ولادت کی تعظیم فرماتے اور اس کائنات میں اپنے وجود کے ظہور پر سپاس گزار ہوتے ہوئے پیر کے دن روزہ رکھتے۔ حضور کا اپنی یوم ولادت پر سپاس گزار ہونا تحدیث نعمت کے طور پر شکر بجا لانا حکم خداوندی تھا، کیونکہ حضور کے وجود سے ہی اس کائنات میں ہر وجود کو سعادت ملی ہے۔ جشن میلاد النبی کا یہ عمل مسلمانوں کے اندر سب سے اہم فریضہ محبت رسول کی طرف رغبت دلاتا ہے۔